میرے محترم دوستو نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کریں بابا بابا تمہار جنت درجہ جار اچھا سے درجہ سٹھک ویوہار کربے اور سے درجہ دیے جنتے ڈھکے جائے اور جار اچھا یہ درجہ کے نشٹ کرے دیبے ارتھات بابار خدمت دوارا مانوش جنت اونچو مقامے ادھشٹھت ہے میرے محترم دوستو آج کے بابا ماں کے نیے پانچ ہزار سات ہزار دس ہزار اسکوائر فٹر باڑی سبار جگہ ہوچھے کنتو کار جگہ نہیں شدھ ماں اور بابار جگہ نہیں اونار جنو ایکٹا پٹی پڑانو کتھا آسے سیٹا ہلو ماں تمہیں ایکا ایکا ایکنی تھی کہ خوب کشٹ کربی تمہیں ایکنی کی کربی تمہار باندھوبی دیر ساتھے تمہیں کی دیے سی تمہیں سکھی تھاکبے کوئی ہے اوئی اولڈ ہوم نامک کی جنو آسے بردھ نباس ابھیشپت منزل ابھیشپت منزل بھیتر نجر بابا ماں کے نیے رکھے دیا اٹار نام ہمیں ابھیشپت نباس بولے یہ کارنے جے سمست سنتانا تر بابا ماں کے اوکھانے رکھے آسے بابا مار خدمت تر کپالے جٹے نا یہ سمست سنتانا ابھیشپت میرے محترم دوستو اپنی اوئی ابھیشپت نباسے گیلے اوکھانے گیلے اپنی انجینئر بابا ماں پیتے پارین ڈاکٹر بابا ماں پیتے پارین بڑو شلپ پتر بابا ماں پیتے پارین انیک دھنی بیکتر بابا ماں پیتے پارین کنتو پابین نا شدو کنو حافظ قرآن کنو عالمیر کنو معجنیر کنو امامیر باپ ماں کے اپنی پابین نا دنیا تے بنگلہ دیشے تادے روپار جن سب چے کم حساب کلے دیکھا جائے سرکاری چوتھ سینئر ایک جن کرمچاری ماسے جا انکام کرے ایک جن امام صاحب کے امرا اتو ٹکو سمانیو انیک سمئی دی نا ٹھیک کی نا کنتو تار پرو امام صاحب تار سنتان تار بابا ماں تار بچہ کچہ سب کسو سہ کرے تار بابا ماں کے ماتھائے تلے رکھے دین بابا ماں کے کخنو آلادا کرن نا زور بولن ٹھیک کی ٹھیک نا ایجن نے نجر سنتان دیر کے جدی ہمرا عالم بنائی کم پکے دیندار بنائی چھوٹ بلائے بچہ دیر کے مدرسائے تینٹا بسر جن دے جدی تاکہ ہمیں اسلام مولک فنڈامنٹل شکھاٹا دے دیں تار پر یہ بچہ اسکولے گیلے آپ نے جدی دیتے ہو چان ای بچہ تا ماں بابار خدمت آدوبی سب کچھ شکھار کرنے اللہ کے چینار کرنے اسلام مول بنیاد شکھار کرنے ایتٹوکو جگتا سے ارجن کرے فیلے ہوئی تین بچر مدد آپ نے انتقال کر لے اپنا جانازار نمازر امام اٹھا اپنا کلیجار ٹکرا کرتے پار بے قرآن شریف صحیح شدھ کرے شروع تھے کہ شش پرجن تو پار بے ای سب کچھ ساتھے سے ای تین بچر وان ٹو تھری ای تین ٹا کلاسر بانگلا انگریزی انکو سے کمپلیٹ کرے چائلے پروبرتی تھے آپ نے اپنا بچہ کے مدرسہ پڑھاتے ہو پارن نہ تو اسکول دیتے پارن دے دین کنتو اپنا ری سنتان ٹا اپنا سمپد ہوے اور جدی تاکہ دین نہ شکھان جدی تاکہ ایمانیت نہ شکھان سارا دنیا سب شکھان منے رکھبین پریتھبیتے گزبر شکار ہوا لگے جار جنو جار بھوشیت کے سامنے رکھے اپنی دنیا گڑبار جنے تاکہ اپنی اللہ کے چناتے جاننی دین ایبوں مدرسہ تھیکے دورے رکھیچھن تاکہ دی اللہ اپنا کے دنیا تے سزا دیبین ایٹا پرتھم آخرت تو روئے گیچے میرے محترم دوستو ای جنو نجے دیر کلانو ایٹار مدھے نجر بچہ کے جدی دین شکھائی ٹھیکی نا میرے محترم دوستو ایمن ایکجن سوبھاگبان شیخ الحدیث کے امرا آج کے پیچھی جنی نجر بابار اسادھارن خدمت انجام دیے جاچھن ایبن آج کےو ای محورتےو اونار اجور بابار کاچے تاڑاتاڑی جاوا بابار خدمت کرے گھوم ٹم پڑانو ای جنے اونی بڑو مربی ہوا ستیو نجے توازو آسے انار سبر ششر بڑو بکتا تر پر انہی نجے کے پیچھے نہیں آسچن کیا نو ایک ہلو انار توازو بینوائے چھوٹو کیوں انہی بڑو منہ کریں اور آرکٹا ہلو بابار خدمت ترونا ای جنے انہی تارا تاری بیدائی نیتے چاہت چلے میرے محترم دوستو امرا مادر بچہ در کے مدرسائی دیگو تو ایرکم نیک شنطان امرا مادر بچہ در کے باناتے چائے کے دیکھے ہاتھ اٹھائے اللہ قبول کرن آمین